ادھر ادھر لیا گلا کرن والو ڈائریکٹلی دونوں ہاتھ کھڑے کر کے مدنی دے پیار دیاں گلا کریے مل کے سرکار دیاں گلا کریے مل کے سرکار دیاں گلا کریے مل کے سرکار دیاں گلا کریے مدنی دے پیار دیاں گلا کریے مل کے سرکار دیاں گلا کریے مل کے سرکار دیاں جدوں من ٹھار دیا گلا کریے مل کے سرکار دیا گلا کریے مل کے سرکار دیا گلا کریے مدنی دے پیار دیا گلا کریے مل کے سرکار دیا گلا کریے مل کے سرکار دیا گلا کریے چیک کرنے واسطے نعرہ لا رہا کیونکہ اگے شیر بڑا وڈا ہے شیر بن کے دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کہنا ہے حیدری ملنگو اج لاؤ نعرہ دونوں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے ملک صاحب ضرور جاواں گے مل کے انشاءاللہ اور بڑا خاص شعر ہے گلاں کریے حیدر قرار دیاں گلاں کریے مل کے من ٹھار دیاں گلاں کریے ہن اسی جتھے جا رہے ہاں اوتھے گل کیڑی کرنی چاہیے اکھاں اگے ہون جدوں روز دیاں جالیاں سونے دے دیدار دیا گلا کریے سونے دے دیدار دیا گلا کریے سونے دے دیدار دیا گلا کریے سرکار دیا گلا کریے سرکار دیا گلا کریے آؤ سارے رل کے مدنی دے پیار دیا گلا کریے
محفل چ کیا سی اس جگہ دا نام لے کے کہ ایتھے بھی ایک محفل ہوندی ہے اور میں جڑی اگلی گل کرن لگا او دا ایک حصہ میں پڑھاں گا باقی جن نے محفل سنی ہے پہلے نعت او بھی پڑھے گا باقی سن کے مینوں پتہ ہے تانوں پتہ لگ جائے گا میں کی کہنا ہے ہر ذات آقا دی گل بات ضروری ہے جیویں حمد ضروری ہے جیویں حمد ضروری ہے اوویں نعت ضروری ہے حمد ضروری ہے اوویں نعت ضروری ہے جیویں حمد ضروری ہے اوویں نعت ضروری ہے جیویں حمد ضروری ہے ہو جے لفظ نہیں کہندا کہ ایتھے کوئی ہور بھی آیا بیٹھا ہے او تے آندا ہی نہیں او تے آندا ہی نہیں تے نہ ضرورت ہے ایتھے سارے اپنے کھڑے نے میں کہنا پہلا حصہ میں کہاں دوسرا تسی ہاتھ کھڑا کر کے کہو جیویں حمد ضروری ہے بھگوان پور ہے یا اے فن زون ہے ہر جات آقا دی گل بات ضروری ہے جیویں حمد ضروری ہے اوویں نعت ضروری ہے ہر شیر بہت بڑا ہے ملک صاحب جے چاندے ہو جائیے خوشحال زمانے تے جے چاندے ہو جائیے جنوں اس شیر دا مزہ نہیں آیا میں سمجھا گا محفل چایا ہی نہیں جے چاندے ہو جائیے خوشحال زمانے تے چولی وچ پنج تن دی خیرات ضروری ہے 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 چولی وچ پنج تن دی خیرات ضروری ہے